أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حروف التهجي: ألف با تا فا جيم حا خا دال ذال را ز سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة یا. صفحہ نمبر 8 پہ ہم نے زبر زیر اور پیش پڑھا تھا، ایک دو لائنیں دہرائیں: حمزہ زبر ا، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، ا ای او. اس کو لمبا نہیں کرتے، ایک زبر ایک زیر ایک پیش کو لمبا نہیں کرتے. با بی بو، تا تی تو، سا سی سو. اب اسی کی آگے پریکٹس ہے، صفحہ نمبر 9 پہ مشق: خا زبر خا، لام زبر لا، خالا قاف زبر قا، خلق ذكر نظر عدل صدق حسن أذن. اسی طرح آخر تک جب نے پڑھا ہے، نیچے دیکھیے دو زبر کی تنوین ہے تو آخر پہ ہلکا سا لمبا کریں گے، کیونکہ نون تنوین پڑھا جاتا ہے لکھا نہیں جاتا. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، ان ان ان، ہن ہن ہن، عین ہے، عن عن عن. اسی طرح آخر تک صفحہ نمبر 11 حروف قلقلہ کتب و جد دن اس کی مشق: حمزہ زبر قاف اقو، حمزہ زیر قاف اقو، حمزہ پیش قاف اقو، اقو اقو اقو، قاقی بو. آگے باریک کاف ہے تو یہ ہلے گا نہیں اور پر بھی نہیں ہوگا. اک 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 کا کی کو. اسی طرح آخر تک صفحہ نمبر 12 مرکب کی چند مثالیں: حمزہ زیر قاف اقو، را زبر الف را،
اقرا، را دو بشر، اقرار، مقتدر، قادر، اقبر. اب پہلا قاف پر اور آگے والا بریک ہے، تو پہلا دوبارہ پڑھتے ہیں جی. اقبر، اکبر، مکرم، کتب. اسی طرح آخر تک حروف حل کی اسی صفحہ پہ نیچے حمزہ، زبر، حمزہ، ہاں اس میں جھٹکا لگے گا کیونکہ دو حمزہ ہیں اور یہ عین والا حمزہ جب کلام مجید میں آتا ہے تو جھٹکا لگا کے پڑھتے ہیں، جس طرح کہ والذین یؤمنون، تو ادھر جھٹکا، تو یہیں پہ بھی یہ آئے گا. تو آگے اس کی مشق بھی ہے، حمزہ، زبر، حمزہ، ا، حمزہ، زیر، حمزہ، ا، حمزہ، پیش، حمزہ، او، ا، ای، او، ا، ای، او. ان دونوں میں یہ فرق. اسی طرح آخر تک صفحہ نمبر 13 چند مثالیں جو بھی ہم نے پڑھا ہے. بأسٌ، بئرٌ، یؤمنُ، سات الف کی مثال، باسطٌ، عالمٌ، مالكٌ، هاديٌ. اس طرح آگے حروف مستعلیہ خص ضغط غز ہے، تو اس کی مثالیں حمزہ، زبر، خا، اخ، حمزہ، زیر، خا، اخ، حمزہ، پیش، خا، اخ، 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 خا، خی، خو، اس، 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 سو، سی، سو. اسی طرح آخر پہ صفحہ نمبر 14 چند مثالیں جہاں پہ لکھا ہے وہاں پہ حمزہ، زبر، خا، اف، یا دو پیش، یون، اخ، یون، خالق، مخلوقا، خلق، خلق، اصدق، صرف. جی آج کا ہمارا سبق صفحہ نمبر 15 قاعدہ نمبر 7 اشباعی حرکات. اشباعی حرکات سے مراد کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش ہے. کھڑا زبر کو آپ کھڑی زبر بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر ہے کہ آپ کھڑا زبر پڑھیں. مشق، حمزہ، کھڑا زبر، حمزہ، کھڑی زیر، ای، حمزہ، الٹا پیش، او، آ، ای، او. جہاں پہ کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش ہو تو یہ حروف مدہ جو ہیں اس کے قائم مقام ہیں. کھڑا زبر الف مدہ کے قائم مقام، کھڑی زیر یا مدہ کے قائم مقام، اور الٹا پیش واو مدہ کے قائم مقام. جس طرح پڑھتے ہیں نا بابو، بی، تا، تی، تو، اسی طرح یہ بھی ہے آ، ای، او. ایک زبر، ایک زیر، ایک پیش کو لمبا نہیں کرتے، اور اگر لمبا کریں گے تو یہ کھڑا زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش بن جائے گا، اور یہ حروف مدہ کے ساتھ بدل جائے گا تو پھر پڑھنے والے سے لانے جلی ہو جائے گی. سارا دہرانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ایک مرتبہ پتہ چل جاتا ہے کہ ہم نے کیا پڑھا ہے. ہا، کھڑا زبر، ہا،
खड़ी जेर ही, हा उल्टा पेश हो, हा ही हो, आईन खड़ा जबर आ, आईन खड़ी जेर ई, आईन उल्टा पेश ओ, आई ओ, हा ही हो, गागी ओ, खाखी हो, ताती तो, ثَاثِيثُ جيم خڑا زبر جا جيم خڑی زیر جی جيم الٹا پیش جو جا جی جو دا دی دو ذا ذي ذو. باقی زا ہے تو ذال اور زا میں فرق یہ ہے کہ ذال نرمی کے ساتھ ہم نے پڑھا اور زا سختی کے ساتھ. زا زی زو سا سی سو شا شی شو صاد کھڑا زبر صا صاد کھڑی زیر صی صاد الٹا پیش سو صا صی سو ضاد کھڑا زبر ضا ضاد کھڑی زیر ضی ضاد الٹا پیش ضو ضا ضی ضو طا طی طو ضا ضی ضو فا فی فو قا قی قو کا کی قو. مرکب کی چند مثالیں ہیں. یہ دو دو لفظ لکھے ہوئے ہیں اور جس طرح قرآن مجید فرقان حمید میں لکھنے میں آتے ہیں اسی طرح پڑھنے میں ایک جیسے ہیں, لکھنے میں تھوڑا سا فرق ہے. حمزہ زیر سین اس, میم زبر الف ما, اس ما, عین زیر یا عی, اسماعی, لام زبر لا, اسماعیل, اسماعیل. یہاں پہ الف مدہ تھی اور آگے دیکھیے کھڑی زبر, تو الف مدہ اور کھڑی زبر برابر ہیں, تو یہاں پہ کھڑی زبر کے ساتھ حمزہ زیر سین اس, میم کھڑا زبر ما, اسما, عین زیر یا عی, اسماعی, لام زبر لا, اسماعیل. تو دونوں میں فرق ہے لکھنے میں, لیکن پڑھنے میں ایک جیسے, لام کے اوپر زبر.
را زبر حا رح ميم زبر ألف ما رحما نون دو بيش نون رحمان رحمان را زبر حا رح ميم خڑا زبر ما رحما نون دو پیش نون رحمان مالکی اور دوسرا بھی کھڑی زبر کے ساتھ مالکی دونوں میں فرق یہ ہے کہ پہلا الف کے ساتھ اور دوسرا کھڑا زبر کے ساتھ میم زبر الف ما لام زیلی مالی کاف زیر کی مالی کی میم کھڑی زبر ما لام زیلی مالی کاف زیر کی مالی کی را پیش رو سین پیش سو روسو لام زیلی روسولی ہا کھڑی زیر ہی روسولی ہی تو کھڑی زیر کی یہاں مثال دی گئی روسولی ہی رسولی ہی با زیر بھی ہا کھڑی زیر ہی بی ہی آگے دال زبر الف دا واو پیش واو وو یہاں پہ واو ہے دا وو دال زبر دا دا وو دا دا وو دا دال زبر الف دا واو الٹا پیش وو دا وو دال زبر دا دا وو دا جس طرح میں نے آپ کو پہلے عرض کی ہے کہ الٹا پیش واو مدہ کے قائم مقام ہے تو یہاں پہ پہلے جو ہے دا وو دا تو واو ہے اور اس کے بعد کھڑا الٹا پیش ہے تو یہ واو مدہ کے قائم مقام عین زبر با عب دال پیش دو عبدو ہا الٹا پیش ہو عبدہ عبدہ ابراہیم یہ زبر آ گئی ہے تو یہ ابراہیم ہے ٹھیک ہے حمزہ زیر با اب زیر نیچے حمزہ زیر با اب را زبر الف را اب را ہا کھڑی زیر ہی اب را ہی میم زبر ما اب را ہی ما آج کا ہمارا سبق جو ہے مکمل ہوا پیج آخری پیج نکالیے یہ والا دعائے قنوت اللہم انا
کنہ کیجئے دونوں جگہوں پہ، میم بھی مشدد آ گئی اور نون بھی شد والی، تو میم اور نون مشدد ہوں تو غنہ ضروری ہے۔ اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی۔ سیٹی نہیں آئے جی، فا ہے تو ہم نے پڑھا ہے کہ اس میں سیٹی نہیں۔ ونثنی علیک الخیر خیر، خاپر ہوگا، علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق۔ یہ نماز عشاء کے بعد جو وتر پڑھتے ہیں تو وہاں دعا پڑھی جاتی ہے، اس لیے یہاں پہ لکھی گئی، تو یہ بہت ضروری ہے، یاد کیجئے گا۔ نماز جنازہ کی ثنا، اللہ اکبر سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك۔ اس کی جگہ پہ لکھا ہوا ہے کہ دوسری ثنا جو نماز والی ہے آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، درود پاک۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اس سے آگے انشاءاللہ کل پڑھیں گے سورۃ لہب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبت يدا أبي تبت يدا أبي لهب وتب، وتب نہیں کہنا،
غلطی ہو جائے گی، اور وہ بھی لعن جلی اس پہ شاد ہے، و تب اسی جگہ پہ شاد ہے، باقی آگے شاد نہیں ہے آخر پہ. تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب. با قلقلان ہر جگہ پہ، تو اس لیے وامرأته حما لت الخطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله المجتبى وعلى آله وصحبه وبارك وسلم دائما أبدا، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ونبينا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا شفيع المذنبين. نہایت معزز محترم خواتین و حضرات، الحمدللہ تعالی ثم الحمدللہ تعالی، ربیع الجلال کا احسان اور کرم کہ آپ اپنے صحیح ترین عقیدے کو قرآن و حدیث سے ثابت فرما رہے ہیں. الحمدللہ تعالی ثم الحمدللہ تعالی. انشاء اللہ تعالی جل وعلا عقیدہ کا معنی اور عقیدہ اہل سنت کیا ہے، اس اتوار کو اس موضوع پر ہی گفتگو ہوگی، اور آپ اپنے احباب کو بھی ساتھ لے کے آئیے گا. یہ وہ بنیادی شے ہے کہ جس کے بغیر کوئی بھی عمل قابل قبول ہے ہی نہیں. اگر عقیدہ درست نہ ہونا تو کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہے. میری اور آپ کے کریمہ کا تاجر بوجم شفیع معظم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت فیض درجت میں ایک ایسے شخص کا ذکر کیا گیا تھا جس نے سینکڑوں کی تعداد میں بچیوں کو زندہ دفن ہونے سے بچا لیا تھا. اس زمانے میں بچیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، تو ایک ایسے شخص کا ذکر کیا گیا جس نے بہت ساری بچیوں کو زندہ دفن ہونے سے بچا لیا، نہ یا تو ان بچیوں کا خود کفیل بن گیا یا ان بچیوں کو کے والدین کو اس نے اتنی رقم دے دی کہ انہوں نے بچیوں کو دفن نہ کیا. بارگاہ بے کسپناہ میں عرض کیا گیا، یا رسول اللہ کیا اس کو ثواب ملے گا؟ میرے قریب فرمانے گئے، کاش اللہ تعالیٰ کی توحید اور میرے سال پہ ایمان آیا ہوتا. یعنی عقیدہ درست نہیں ہے تو کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہوتا. عقیدہ درست ہو تو عمل قابل قبول ہے.
منافقین میں یہی نقص تھا کہ ان کا عقیدہ صحیح نہیں تھا۔ اللہ رب العزت جل وعلا کے بارے میں تو یہ جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، خلاق کائنات جل وعلا کی توحید کا انکار وہ نہیں کرتے تھے، جس طرح شیطان بھی اللہ تعالیٰ کی توحید کا انکار نہیں کرتا۔ آ جا کے جو عیب ہے وہ بارگاہ رسالت مآب میں ان کی گستاخیاں ہیں، ان کے ذہن میں معاذ اللہ تعالیٰ ثم معاذ اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ نے اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ ثم اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ ایسی نجاست رکھی ہے کہ ان کو خوشبو مصطفیٰ قریب محسوس نہیں ہوتی، ان کو بدبو ہی آتی ہے۔ علماء اکرام بڑی پیاری مثال دیتے ہیں، مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے یہ مثال ارشاد فرمائی ہے قرآن مجید فرقان حمید۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ یہ مثال ارشاد فرماتے ہیں، قرآن کریم اللہ رب العزت جل وعلا کی رحمت کی بارش ہے، قرآن کریم اللہ تعالیٰ جل وعلا کی رحمت کی بارش ہے، اس بارش کے لیے وسیلہ عظما میرے کریم آ کر سر رحمت کی ذات بابرکات ہے۔ بارش نازل آسمان کی جانب سے ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نازل فرماتے ہیں، لیکن بارش کے لیے وسیلہ کون بنتا ہے؟ بادل۔ بارش کے لیے وسیلہ کون بنتا ہے؟ بادل۔ آپ کو بادل نظر آتے ہیں، اسی سے بارش برسی ہے نا، آپ کہتے ہیں بادل سے بارش برسی، بارش اللہ تعالیٰ برساتا ہے اور وسیلہ اس کا بادل ہوتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بارش ہے اور رسول رحمت اس بارش کے لیے ایک وسیلہ عظما بادل کی طرح ہے، اور انسانوں کے دل اس سرزمی کی طرح ہے جس پر بارش برستی ہے۔ پھر وہ آگے تحریر فرماتے ہیں کہ اگر بارش پھولوں کی کیاریوں پہ برستی ہے، پھلوں سے لدے ہوئے درختوں پہ برستی ہے، لہلہاتے ہوئے کھیتوں پہ برستی ہے، تو ان کے حسن و رانائی میں، ان کی خوبصورتی میں، پھلوں کی چاشنی میں، پھولوں کی نکاہت میں مزید نکھار آ جاتا ہے، مزید حسن آ جاتا ہے، پھولوں میں خوشبو بڑھ جاتی ہے، پھولوں کا ذائقہ اعلیٰ ہو جاتا ہے، فصلیں مزید لہلہاتی ہوئی نظر آتی ہیں، درختوں کے حسن میں گھراں قدر اضافہ ہو جاتا ہے۔ لیکن یہی بارش اگر گندگی کے ڈھیروں پہ برستی ہے، مردہ لاشوں پہ برستی ہے، تو پھر وہاں کیا ہوتا ہے؟ تعفن میں اضافہ ہوتا ہے، بدبو کے بھبھوکے اٹھتے ہیں۔ قصور بارش کا نہیں، اس سرزمین کا ہے جس پہ بارش برس رہی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ ایمان والے کا دل یہ رب کائنات جل وعلا کی رحمتوں کے ساتھ پھولوں کی کیاریاں ہیں، اور بےمانوں کے دل متعفن ہیں، گندگی سے بھرے ہوئے ہیں۔ تو جب ایمان والے کے دل پر رب کریم کی رحمت کی بارش بوسیلہ مصطفیٰ بشکل قرآن برسی ہے، تو دل میں محبت مصطفیٰ کے پھول کھلتے ہیں، خوشبوئیں مہکتی ہیں اور لطف آتا ہے، ایسے ہے نا، مزہ آتا ہے۔ لیکن یہی بارش اگر کسی بے دین کے متعفن دل پہ برسی ہے، پھر بدبو کے ببو کے اٹھتے ہیں۔ یہی حال منافقوں کا ہے۔ رب کریم قرآن مجید میں کتنے واضح ترین اشعار فرماتا ہے، واضح ترین انداز میں، کہ یضل بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا، بہت سارے قرآن پڑھنے والے گمراہ ہو جاتے ہیں اور بہت سارے ہدایت پا جاتے ہیں۔ وما یضل بہ الا الفاسقین، اور گمراہ وہی ہوتے ہیں کہ جو فاسق ہوتے ہیں، جن کے دل متعفن ہوتے ہیں، گندگی سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، وہ ہیں جو گمراہ ہوتے ہیں۔ وگرنہ قرآن کریم تو کائنات کو ہدایت دینے کے لیے آیا۔ میرے اور آپ کے کریم آقا تاجدار عرب وجم شفیع معظم رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت فیض درجت میں منافقین بھی ایمان والوں کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے۔ میرے اور آپ کے کریم آقا تاجدار عرب وجم شفیع معظم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ارشادات عالیہ سے صحابہ کو نوازتے ہیں۔ میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں، کہہ رہا ہوں سارے سامنے بیٹھنے والے، سارے سننے والے، سارے مرید ہونے کا دعویٰ کرنے والے، سارے ہاتھ چومنے والے مخلص نہیں ہوا کرتے، سارے کے سارے مخلص نہیں ہوا کرتے، اور عموماً وہ جس شخص سے اظہار عقیدت کرتے ہیں، میں نے جملہ کیا کہا، عموماً وہ اس بات سے واقف ہوتا ہے، اسے پتہ ہوتا ہے،
بحمد اللہ تعالیٰ، اگر اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم کی دولت عطا فرمائی ہو تو نور ایمان سے محسوس کر لیتا ہے کہ کس کا انداز کیسا ہے، خواہ کتنی بھی چکنی چڑی باتیں کیوں نہ کر رہا ہو، وہ جس کو پنجابی مکھن لگانا کہتے ہیں، کیسا بھی کیوں نہ اظہار عقیدت کر رہا ہو، پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے اظہار عقیدت کے پیچھے کیا چھپا ہوا ہے۔ چیزیں پوشیدہ نہیں رہتیں، اس کا خاموش رہ جانا سنت مصطفیٰ کے مطابق ہوتا ہے۔ یہ تو ایک عام آدمی کی بات کرتا ہوں، میرے نبی کی بات کل آپ سن چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو حجر اسود کو بھی وہ علم عطا فرمایا کہ ہر اسلام کرنے والے کے دل کی کیفیت سے وہ واقف ہے، کون کس انداز سے اسلام کر رہا ہے، اسلام سلام سے ہے، کون کس انداز سے اسلام یعنی سلام کر رہا ہے۔ حجر اسود بھی جانتا ہے اظہار اس کا جس بھی انداز سے ہے، بڑا جھک کر یا سینہ اٹھا کر، آنکھیں حجر اسود کے ساتھ جوڑ کر وہ اسلام کر رہا ہے، دور کھڑا اسلام کر رہا ہے۔ حجر اسود اس کی کیفیت سے واقف ہے۔ اگر حجر اسود اپنے سلام کرنے والے کو جانتے ہیں تو میرے مصطفیٰ کتنا جانتے ہوں، ان کو پتہ ہے آنے والا کیسا ہے اور کون ہے، کس انداز سے کون عرض کر رہا ہے۔ منافقین بارگاہ بے کس پناہ میں حاضر ہوتے، وہ بھی سامنے بیٹھ جاتے، میرے کریم آقا رسول مشرف رحمت عالم کے ارشادات عالیہ کو سنتے، صحابہ کرام مستفیض ہوتے اور یہ تنقید کرتے، یہ نقص نکالنے کے لیے سامنے بیٹھتے۔ معاذ اللہ تعالیٰ ثم معاذ اللہ تعالیٰ، جس طرح کوئی گفتگو کرنے والا ہاتھ ہلاتا ہے تو ابو لہب نے ہاتھ ہلانے ہی کی جانب اشارہ کیا تھا نا، یہ کیسے کرتے ہیں، ان کی حرکات کیسی ہیں، یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، تو وہ میرے کریم آقا کے نقائص کو تلاش کرنے کی کوشش کرتے۔ بے عیب نبی میں نقص ہے ہی نہیں، خلقت مبرئا من کل عیب، ان کو تو اللہ تعالیٰ نے ہر عیب سے محفوظ فرما کے پیدا کیا ہے، وہی تو مقصود کائنات ہیں۔ معاذ اللہ تعالیٰ ثم معاذ اللہ تعالیٰ، اگر ان میں بھی عیب ہوتا تو پھر اللہ کا کمال کیا ہے کہ اپنے محبوب میں بھی عیب رکھا، اسے ہی بنا ہی نہیں سکا اپنے محبوب، یہ تو عیب اللہ تعالیٰ میں آ جائے گا، لیاؤ باللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ نے میرے نبی کو بے عیب رکھا۔ لیکن ٹیڑھی آنکھ والے کو ایک کے دو دو بھی کبھی نظر آتے ہیں نا، اندھے کو کئی چیز ٹٹولنے سے کسی چیز کو پہچان لیا اسے نظر ہی نہیں آتا، اور کم نظر آنے والے کو، کم نظر والے کو بہت ساری چیزیں ویسے ہی نظر نہیں آتی، بعض چیزیں نظر آ جاتی ہیں۔ تو منافقین پھر جب تنہائی میں بیٹھتے تو ایک دوسرے سے کہتے، انہوں نے یہ کہا، یہ انداز تھا، یہ انداز تھا، یہ انداز تھا، یہ انداز تھا، وہ معاذ اللہ تعالیٰ سو معاذ اللہ تعالیٰ بکواس بکتے۔ اور جب ان کی یہ خبریں بارگاہ بے کس پناہ میں پہنچتی کہ انہوں نے یہ بکواس کی ہے، یہ بکواس کی ہے، یہ بکواس کی ہے، تو قلب انور پر کچھ گراں گزرتا، قلب انور پر کچھ گراں گزرتا کہ میں نے تو یہ نہیں کہا، وہ کیا کہہ رہے ہیں، میں نے تو ایسے نہیں فرمایا، وہ کیا الزام تراشی کر رہے ہیں۔ جب دوسرے لوگ سنیں گے تو میری طرف سے منسوب کر کے وہ جملہ کہیں گے، انہوں نے یہ کہا حالانکہ میں نے تو یہ فرمایا ہی نہیں ہے۔ میرے کریم آقا کے قلب انور پر یہ بات گھراں گزرتی، تو ربیع الجلال نے ان منافقین کا تذکرہ فرماتے ارشاد گرامی قدر فرمایا، وَمِنْهُمْ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ التوبہ ہے 61 نمبر آیہ برکہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، ان بدبختوں میں کچھ ایسے ہیں کہ جو اذیٰ دیتے ہیں اللہ کے نبی کو، کیا کرتے ہیں، اذیٰ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نبی کو، وہ آپس میں باتیں کرتے، بکواس بکتے، میرے کریم آقا کو پتہ چل جاتا۔ پھر وہ اس پہ یہ کہتے، جب ہم ان کے دربار میں جائیں گے نا، ان کے حضور حاضری ہوگی تو ہم کہہ دیں گے ہم نے تو کوئی ایسی بات کی ہی نہیں ہے، اگر انہوں نے ہم سے سوال بھی فرمایا نا، میں نے تو یہ فرمایا تھا، تم نے یہ بجا کے وہاں بات کی ہے، تم کہہ دیں گے نہیں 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 ہم نے تو کی ہی نہیں، وہ سننے والے کو غلطی لگی ہے، ہم نے نہیں کی، ہم نے تو وہی کچھ کہا ہے جو آپ نے فرمایا تھا، سننے والے کو غلطی لگی ہے، یہ آپ کو اطلاع صحیح نہیں ملی، اور پھر وہ خاموش ہو جاتے۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، وہ کیا فرما دیتے ہیں، لا باس افی، کوئی بات نہیں، لا باس افی، کوئی بات نہیں، چھوڑو،
کوئی بات نہیں، تو پھر ہم ویسے کے واسطے پھر ہماری بات پر تو یقین کر لیتے ہیں۔ اب جگہ جو اصل نقطہ تھا نا وہ یہ تھا کہ ان کو ہمارے دل کی کیفیت کا پتہ ہے ہی نہیں۔ کیا بھلا ان کو ہمارے دل کی کیفیت کا؟ یہ حقیقت میں اعتراض کس بات کا تھا کہ ان کے پاس علم ہے ہی نہیں۔ جو بتایا جائے کو بندہ ان کو بتا دے اس کا پتہ چل جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو غیب کا علم کوئی عطا نہیں کیا، ان کو پتہ نہیں چلتا کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، جو ان کو کہہ دیتے ہیں وہی مان جاتے ہیں، یہ تو میرے کان ہیں، جو کہہ دو وہ مان لیا بس، کوئی بات نہیں جو چاہو کرتے رہو، ان کو پتہ کوئی نہیں چلتا۔ اگر اللہ کے نبی ہوتے تو پتہ چل جاتا، ان کے پاس کوئی بھی ایسا علم۔ یہ اعتراض کون کرتے تھے نبی کی کس صفت پر؟ صفت علم پر، نبی کی صفت علم پر اعتراض کرتے تھے کہ ان کو علم کون سے علم بنا؟ ہمارے دل کی باتوں کا، جو ہمارے دل میں ہے نا اس کا ان کو علم، جو اوپر اوپر ہے اس کا ان کو علم ہے، ان عقل کے اندھوں کو یہ نہیں پتا۔ وہ کہتے ہیں عالم الغیب، عالم الغیب اللہ تعالیٰ ہے، فلا یظہر علی غیبہ احدا، وہ ہر کسی کو اپنا غیب نہیں بتاتا، الا من ارتضى من رسول، اپنے مرتضی رسول کو ضرور غیب عطا فرما دیتا ہے۔ اور اس کا انکار کفر ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں عطا فرماتا ہوں، نبی کا تو معنی ہی ہوتا ہے، وہ انکار کرتے تھے۔ تو تین آگوار گزری، ارشاد فرماتے ہیں وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، ان میں وہ بدبخت ہیں جو اعزاز دیتے ہیں میرے نبی کو ان کے علم مبارکہ پر اعتراض کر کے، وَيَقُولُونَ، اور وہ یہ کہتے ہیں وَأُذُن، یہ تو نرے کان ہیں، یہ کیا ہے نرے، جو ان کو کہہ دو وہی مان جاتے ہیں۔ قُلْ، محبوب مکرم علیک الصلاۃ والسلام، ان کو خبر دے دو، ان کو بتا دو کہ اذن خیر لکم، ان کا کان ہونا یعنی تمہاری باتوں کو سن کر درگزر سے کام لے لینا، تمہاری باتوں کو سن کر تمہاری گرفت نہ فرمانا، خیر لکم، بدبختو تمہارے حق میں بہتر ہے، تمہارے حق میں بہتر ہیں، لیکن یہ نہ سمجھو، یہ نہ خیال کرو کہ انہوں نے تمہاری بات کا یقین کر لیا، جو تم نے کہہ دیا انہوں نے مان لیا ہے، نہیں۔ یؤمن باللہ ویؤمن للمؤمنین، یہ اللہ جل وعلا پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کی بات کو مانتے ہیں، ایمان والوں کی بات کو سچی مانتے ہیں، اور تمہاری باتیں سچی نہیں ہیں۔ ورحمت للذین آمنوا منکم، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، میرے آقا کریم کائنات کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں نا، رحمت لل، پورے عالمین کے لیے رحمت بن کے، یہاں کیا فرمایا، ورحمت للذین آمنوا منکم، جو تم میں سے ایمان والے ہیں رحمت ہونے کے لیے ہیں، جو تم میں ایمان والے ہیں رحمت، ویسے پوری کائنات کے لیے رحمت ہے۔ قرآن کریم ہدل للناس بن کے آیا ہے، ساری انسانیت کو صراط مستقیم دکھانے کے لیے آیا ہے، لیکن اس کی ہدایت سے فائدہ بخش کون ہوتے ہیں؟ متقی۔ میرے نبی پوری کائنات کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں، لیکن رحمت مصطفیٰ سے صحیح مستفیض وہ ہوتا ہے جو صاحب ایمان ہوتا ہے، جو صاحب، سادہ سے لفظوں میں نبی کا فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ تو بے ایمان کیا کہتا، اس کا کوئی فائدہ ملتا جو نہیں ہے، اس کے مقدر میں جو نہیں ہے، اس کا دامن جو پھٹا ہوا ہے۔ کوئی آدمی چھنی لے کے چلا جائے دریا پر، کہے کہ میں پانی کا کٹورا بھر کے لاؤں گا، چھنی بھر کے لائے تو آ جائے گا چھنی میں پانی، تیرے پلے ہے ہی کچھ نہیں تو آئے گا کیا؟ تو اپنا ایسا ظرف لے کے جائے گا تو آئے گا نا، وہ تو رحمت کا سمندر ہے پوری کائنات کے لیے، لیکن رحمت سے مستفیض کون ہوتا ہے؟ رب ذوالجلال فرماتا ہے بدبختو تم حاضر خدمت ہوتے ہو، مگر یاد رکھنا کہ ان کے دربار مقدس میں جو میری رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اس سے مستفیض ایمان والے ہوتے ہیں، بے ایمان مستفیض نہیں ہوتے، ان کو نفع میسر نہیں آتا۔
رب کریم فرماتے ہیں وَرَحْمَتُ لِلَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ مِنْكُمْ تَبْعِیْوِيَ ہے، تم میں سے جو ایمان والے ہیں ان کے لیے وہ رحمت ہیں۔ پتہ کیا چلا؟ میرے نبی کے دربار میں حاضر ہونے والے سارے کے سارے مخلص مومن بلکہ منافق بھی تھے۔ اچھا، یہ کس زمانے کی بات ہے؟ جو زمانوں میں سب سے اعلیٰ زمانہ تھا، خیر القرون قرنی، میرے نبی فرماتے ہیں زمانوں میں بہترین زمانہ میرے نبی کا زمانہ، ویسے آج بھی میرے نبی کا زمانہ ہے، اس لیے میرے نبی کی عمر ساری امتوں سے اعلیٰ، میرے نبی کے صحابہ سارے نبیوں کے صحابہ سے اعلیٰ، میرے نبی کے اہل بیت طہار سارے انبیاء کے اہل بیت طہار سے اعلیٰ، میرے نبی پہ نازل ہونے والی کتاب سارے نبیوں پہ نازل ہونے والی کتابوں سے اعلیٰ، میرے نبی کا مسکن سارے انبیاء کے مساکن سے اعلیٰ، میرے نبی سارے انبیاء سے اعلیٰ، میرے نبی کا زمانہ سارے نبیوں کے زمانوں سے اعلیٰ۔ وہ زمانہ جو اعلیٰ ترین زمانہ تھا، جہاں فیوز و برکات کے سمندر پھوٹتے تھے، وہ زمانہ بھی منافقوں سے خالی نہیں تھا۔ تو آج کے زمانہ میں کتنے منافق ہوں گے؟ غور کیجئے نا، اس زمانہ میں منافق اتنے زیادہ تھے، تو آج کے زمانہ میں منافق کتنے ہوں گے؟ بہت زیادہ ہوں گے نا۔ پتہ چلا کہ سارے کلمہ طیبہ پڑھنے والے ایمان والے نہیں ہیں، ان میں منافق ہیں۔ منافق کی نشانی کیا ہے؟ میں سورہ النساء اس کی آیا بھر کا نمبر 61 میں آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں، سماعت کیجئے گا۔ سورۃ النساء آیا بھر کا نمبر 61 ہے۔ رب کائنات جل والا کا ارشاد گرامی قدر ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، منافقین کی ایک خصلت کا ذکر فرما رہا ہے، وَإِذَا، اور جب، قِيلَ لَهُمْ، ان سے یہ کہا گیا، ان کو یہ کہا گیا، کیا؟ تعالو، آؤ، تعالو کیا؟ آؤ، الٰ بطرف ما انزل اللہ، جس کو اللہ تعالی نے نازل کیا، یعنی آؤ اس چیز کی جانب جس شے کو اللہ تعالی نے نازل کیا کتاب کی شکل میں۔ وہ کیا چیز ہے؟ وہ احسادہ سے لفظوں میں ترجمہ کیا بنے گا؟ ان کو کہا گیا آؤ قرآن کریم کی جانب، تعالو الی ما انزل اللہ، آؤ اس چیز کی جانب جس کو اللہ نے نازل فرمایا، یعنی قرآن کریم، وَإِلَى الرَّسُولِ، اور آؤ رسول اللہ کی جانب، اور آؤ سبحان اللہ، اور آؤ پہلے کس کی جانب فرمایا؟ تو کیا قرآن کی طرف آنا کافی نہیں تھا؟ قرآن کریم سراپا ہدایت ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ یہ فرما دے تو ان کو کہا آؤ قرآن کریم سے ہدایت لے لیتے ہیں، کیا یہ جملہ کافی نہیں تھا؟ کہا جاتا ہے نا حدیث کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ان کو کہا جاتا آؤ قرآن کی جانب، وَالرَّسُولِ، اور دربار مصطفیٰ میں آؤ، یعنی خود قرآن نہ سمجھو، قرآن کو سمجھنا ہے تو مصطفیٰ کریم کے دروازے پر آؤ، وغیرہ کچھ نہیں سمجھ میں آئے گا، کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اور پھر یہاں جو انداز کلام ہے اور رفتار کلام کے اعتبار سے کیا ہونا چاہیے تھا؟ جب اللہ کہا جائے گا تو ساتھ اس کے لفظ رسول کہا جاتا ہے، کیا بولا؟ اللہ اور اس کا رسول۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، بتائیے جملہ صحیح ہے کہ غلط؟ اللہ اور حدیث، جی اللہ اور حدیث، قرآن اور رسول، اللہ اور رسول، قرآن اور حدیث، میری بات کی سمجھ آئی نا آپ کو؟ صحیح طریقے سے رفتار کلام کیا ہونا چاہیے؟ اللہ اور اس کا رسول، قرآن کریم اور رسول اللہ کی حدیث، یہ دونوں کلام ہے، کلام اللہ شریف اللہ کا کلام ہے، حدیث مصطفیٰ میرے نبی کی گفتگو ہے صلی اللہ علیہ وسلم، دونوں کی گفتگو، دونوں کی صفات اور دونوں کی ذوات مقدسہ اللہ اور اس کا رسول۔ لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے کیا انداز اختیار فرمایا؟ ان کو کہا جاتا ہے تعالو آؤ الی ما انزل اللہ، قرآن کریم کی جانب، وائل رسول، اور رسول کی جانب آؤ، حدیث کی جانب نہیں۔ بڑے دعویٰ کریں گے ہم حدیث کو ماننے والے ہیں،
حدیث کی جانب دربار مصطفیٰ میں آؤ، حضور کے حضور حاضر ہو جاؤ، تو اللہ رب العزت جل وعلا ارشاد فرماتا ہے اے قرآن کے قاری قیامت تک آنے والے ایمان والے. یہ پہلا خطاب تو صحابہ سے تھا نا کہ تم دیکھو گے، صحابہ سے تھا تم دیکھو گے، لیکن قیامت تک کے لیے قرآن مجید فرقان میر کی ہدایات ہیں، فرماتے ہیں رأیت المنافقین، تم دیکھو گے منافقوں کو، یا رسول اللہ یصدون عنک، وہ آپ کے دربار میں آنے سے لوگوں کو روکیں گے، قرآن سے روکیں گے. یہ بتائیے نا، حدیث کا ذکر نہیں کیا، حدیث سے روکیں گے بلکہ پیش کریں گے، قرآن بھی پیش کریں گے، حدیث بھی پیش. یہاں حدیث کا ذکر ہی اللہ نے نہیں فرمایا، کیوں؟ حدیث بھی پیش کریں گے، قرآن بھی پیش کریں گے، روکیں گے کہاں سے؟ ان کے دربار میں نہ جانا. کیا کہیں گے؟ ان کے دربار میں نہ جانا. اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ، سب اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ، یہ کن کی نشانی ہے؟ تو آپ پہچان سکتے ہیں نا، پتہ چل سکتا ہے نا کہ منافق کون ہے، کہ جس کو حضور سے دشمنی ہے وہ میرے نبی بیگ کے دربار میں نہیں. کہتا ہمارے بس قرآن و حدیث ہے، کلو اس پر عمل. یہ کیا ہے دربار مصطفیٰ مدینہ طیبہ؟ جی مدینہ طیبہ، مدینہ طیبہ لگا رکھا ہے تمہیں، رٹا لگا رکھا ہے مدینہ مدینہ مدینہ، یہ کیا ہے؟ میں اللہ کو مانو، قرآن کو مانو، حدیث کو مانو، عمل کرو، یہ تم نے کیا رٹا لگا رکھا ہے؟ تو پھر وہ کون ہوگا؟ ایمان والا تو نہیں ہے. رب ذوالجلال شاہ فرماتے ہیں یصدون عنک صدودا، وہ تم کو روکیں گے، سختی کے ساتھ روکنا، پوری کوشش، پورا ٹیل لگانا. اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ، کسی بدبخت نے میرے کریم کے روضہ انور کی جانب اشارہ کر کہا تھا ھذا صنم الاکبر، یہ بڑا بت ہے کہ لوگ اس کی طرف آتے، اس کو گرانا چاہیے. اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ، ثم اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ، مدینہ یونیورسٹی نے ایسے شخص کو پی ایچ ڈی کی ڈگری دی ہے جس نے میرے نبی کے روضہ انور کو شہید کرنے پر مقالہ لکھا ہے کہ اس کو شہید کر دینا چاہیے. پھر ایمان سے بتائیے کہ جو لوگ بارگاہ مصطفیٰ میں لوگوں کو حاضری دینے سے منع کرتے ہیں، کہتے کوئی ضروری نہیں ہے، وہ کون ہیں؟ اچھا یہ میں کہہ رہا ہوں جی، تو پھر میری نہ مانے، میری نہ مانے، جو میں کہوں آپ اس کا انکار کر دیں، بڑی خوشی سے انکار کر دیں، لیکن قرآن کا انکار کریں گے تو پھر ٹھکانہ کہاں ہوگا؟ بہت اچھی طرح آپ جانتے ہیں. یہ نہیں کہیں کہ جی دیکھو جی شاہ جی یہ کہہ رہے ہیں، شاہ جی، شاہ جی کی حیثیت کیا ہے؟ یہ کون شخص ہے یہ کہنے والا؟ اس کی وقت کیا ہے؟ اس کی قدر کیا ہے؟ شاہ جی کی کوئی قدر نہیں ہے، قدر ہے تو اللہ اور اس کے رسول کی قدر ہے، قدر ہے تو اللہ اس کے رسول کے کلام کی قدر ہے. جو میں صحیح کہوں اس کو آپ نے ماننا ہے، جو غلط کہوں آپ اس کا انکار کر دیں گے. جی چاہے آپ کے دل میں سوال پیدا ہو تو آپ سوال کا فرما سکتے ہیں. میں نے آپ کو اس لیے کہا کہ آیا بار کا نمبر ہو سکے تو تحریر کر لیں. برکن کتنی نمبر آیا بار کا ہے؟ سورت کون سی ہے؟ آگے اللہ تعالیٰ جل وعلا نے پھر وہ ذکر فرمایا ہوا ہے اللہ کے قائل جل وعلا نے فکیف اصابتہم مصیبتوں بھی مقدمت دی، ان کو جب پریشانی ہوتی وغیرہ وغیرہ. اور یہ سارے کے سارے ایک تمہید ہے. آگے یہ ہے وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم نے رسول کو بھیجا ہی اس لیے ہے. کیوں بھیجا ہے؟ لیطاع باذن اللہ، اللہ کا حکم مانتے ہوئے اس کی اطاعت کی جائے. اطاعت کسے کہتے ہیں؟ نقش قدم پہ چلنا. اطاعت کسے کہتے ہیں؟ اتباع. اطاعت، اطاعت حکم ماننا، اتباع نقش قدم پہ چلنا، نبی کا حکم مانا جائے. کون سا حکم؟ آگے آ رہا ہے، آگے آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل وعلا نے نبی کو بھیجا ہی، وما ارسلنا بالرسول، اور ہم نے نہیں بھیجا کسی بھی رسول کو، الا مگر اس لیے بھیجا ہے، جس طرح میں اللہ کے بارے میں کل عرض کر چکا ہوں، لیطاع باذن اللہ، اللہ کا حکم مانتے ہوئے نبی کی اطاعت کی جائے گی. اگر نہ کرو گے تو پھر کفر ہے. کیا ہے؟ کفر ہے. نص قطعی کا انکار ہے. میرے اللہ اشارہ فرماتا ہے ولو انہم، یہی آیہ برکہ ہے، یہ آیہ برکہ نمبر 64 ہے،
وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. یہ پوری آیت مبارکہ ہے. اللہ رب العزت اشارہ فرماتا ہے وما ارسلنا من رسول, ہم نے نہیں بھیجا کسی بھی رسول کو, الا مگر اس لیے, لیطاع باذن اللہ, کہ اس کا حکم آنا جائے اللہ تعالی جل وعلا کے حکم کے تحت, یعنی اللہ کا حکم ہے کہ میرے نبی کا حکم مانو. گویا نبی کے حکم کا انکار ہے. وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, جو ان کی اطاعت کرے گا وہی اللہ کا مطیع ہے. میرا اللہ ارشاد فرماتے ہیں وَلَوْ أَنَّهُمْ, پھر ایسے کیوں نہیں ہوا, اور اگر وہ لوگ, اِذْ ظَلَمُوا, جب انہوں نے, اِذْ, جب, ظَلَمُوا, ظلم کیا تھا, ادغام ہو جائے گا, اِذْ ظَلَمُوا, جب انہوں نے ظلم کیا تھا, انفسہم, اپنی جانوں پر, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, منافق کیا کہتے تھے نبی کے دربار میں, ہاں کیا کہتے نبی کے دربار میں, نہ جاؤ. تو اللہ کیا فرماتا ہے, جب انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا, جاؤ کہ وہ تیرے دربار میں آتے. رب حکم کیا دیتا ہے دربار مصطفیٰ میں حاضری کا, کیا حکم دیتا ہے دربار مصطفیٰ میں؟ منافق کیا کہتا ہے, نبی کا فائدہ, نبی کا فائدہ, رب سے براہ راست مانگو. او بھائی حسبنا اللہ, ہمارے لیے بس اللہ ہی کافی ہے, رب سے. رب کیا فرماتا ہے, براہ راست مجھ سے کیا کرو, نبی کے دربار میں آؤ. میں تم کو اللہ کی عزت کی قسم دے کے سوال کرتا ہوں, یہ تمہارا عقیدہ ہے کہ نہیں؟ پھر یہ عقیدہ قرآن سے ثابت ہے کہ نہیں؟ ہے نا. بعض لوگ کیا کہتے ہیں, ڈائریکٹ رب سے مانگو, وسیلے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ فرماتا ہے, کہتے ہیں نبی کے پاس نہ جاؤ, یصدون عنک صدودا, وہ تیرے دربار میں آنے سے روکتے ہیں, نہ قرآن سے روکتے ہیں, نہ حدیث سے روکتے ہیں. رب فرماتا ہے میں نے رسول کو بھیجا اس لیے ہے کہ جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کرو تو ان کے دربار میں آ جاؤ. رب فرماتا ہے کہ ان کے دربار میں, ان کے دربار میں آ کے کیا کرو, بس کھڑے ہو جاؤ ٹیک لگا کے, یہ کر لو ٹیک لگا کے کھڑے ہو جاؤ, کسی کو قریب نہ آنے دینا ان کے, یہ عمل شروع کر دو. نہیں, فاستغفر اللہ, دربار ان کا ہو, توبہ رب سے کرو. دربار ان کا ہے, توبہ رب سے کرنی ہے. میرا اللہ فرماتا ہے فاستغفر اللہ, اللہ سے معافی مانگو, پھر کیا معافی قبول ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی. معافی قبول ہے. آگے اللہ نے ایک اور شرط لگائی ہے, اور شرط لگائی, واستغفر لهم الرسول, اور ان کے لیے رسول اللہ سفارش بھی کر دیں. تم کو اللہ کی عزت کی قسم دے کے پھر سوال کرتا ہوں, بتائیے تمہارا عقیدہ سچا ہے کہ نہیں؟ تمہارا یہی عقیدہ ہے نا, ہمیں دیتا اللہ ہے لیکن دیتا نبی کے وسیلہ سے, دیتا نبی کے, ہمیں یہی بتایا نا کہ تم گناہ کر بیٹھو, اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھو, زیادتی کر بیٹھو, اپنے آپ کو ہلاک و برباد کر بیٹھو, تو طریقہ کار اس کی معافی کا یہ ہے, تمہاری بخشش کا یہ طریقہ ہے کہ تم دربار مصطفیٰ میں حاضری دے دو. چلو اگر تم روپے پیسے خرچ نہیں کر سکتے, تمہارے پاس اتنی دولت و ثروت نہیں ہے, تمہارے پاس وہ اختیارات و استطاعت نہیں ہے کہ تم وہاں جا سکتے ہو, تو یہاں بیٹھے درود پاک پڑھو گے ان کے دربار میں حاضری ہو جائے گی. یہاں بیٹھے درود پاک پڑھو گے دربار انور میں حاضری ہو جائے گی. سیدنا فضالہ بن عبید رضی اللہ عنہ کی حدیث مبارکہ میں بہت مرتبہ بیان کر چکا ہوں, بار بار بیان کرتا ہوں, زندگی رہی تو کرتا رہوں گا, کہ میرا اصل مقصد تو آپ کو فائدہ پہنچانا ہے نا, جو آپ تشریف لاتے ہیں میرا مقصد فائدہ پہنچانا ہے. میں پھر وہ حدیث مبارکہ بطور برکت عرض کر دیتا ہوں. فضالہ بن عبید فرماتے ہیں کہ میں بارگاہ بے کسپنا میں حاضر تھا, میں بارگاہ بے کسپنا میں حاضر تھا, میری بات کو اپنے بڑے غور کے ساتھ سننا ہے اور سننے کے لیے آپ بیٹھے ہیں. کہاں حاضر تھا میں؟ بارگاہیں
بے کسب نام حاضر تھا، جا کر سنی ہے بات۔ فرماتے ہیں کہ ایک شخص آیا اور اس نے آ کر نماز ادا کی، مسجد نبوی شریفہ میں میرے نبی تشریف فرمائے، نماز ادا کی اس نے۔ نماز ادا کرنے کے بعد، نماز کس کی ادا کی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی۔ اور جگہ کون سی ہیں جہاں ایک نماز کا ثواب ہے 50,000 یا اس سے بھی کہیں زیادہ؟ اللہ تعالیٰ حقیقت سے واقف ہے کتنی نمازوں کا ثواب ہے۔ اور میرے کریم آقا بھی تشریف فرما ہے، میں نبی کے پہلو میں مسجد نبوی شریفہ کی جگہ میں، خطہ میں نماز فرض یا جو بھی نماز ادا کی، نماز ادا کرنے کے بعد بڑی عاجزی کے ساتھ اپنے رب کے ہاتھ میں ہاتھ، رب کے حضور ہاتھ اٹھائے اور دعا مانگے، رب اغفر لی وارحمنی وارزقنی، مولا مجھ پہ رحمت نازل کر دے۔ رب سے کیا مانگا؟ اغفر لی، میرے گناہ بھی معاف کر دے، یہ مانگا نا اس نے، بری بات تو نہیں مانگی۔ رب کا کیا حکم؟ مجھ سے میری رحمت مانگو، مجھ سے توبہ کرو، میری جانب رجوع کرو، مجھ سے معافی مانگو، ربنا اغفر لنا، اے ہمارے پروردگار ہماری مغفر فرما۔ قرآن پاک پہ ہمیں سبق دیتا ہے کہ مجھ سے مغفرت طلب کیا کرو، میری رحمت مانگا کرو۔ اس سے کیا کیا تھا؟ یہی کچھ کیا تھا نا، اور کیا کب تھا؟ نماز پڑھ کے، جس کے بعد قبولیت دعا کا وعدہ ہے، نماز پڑھ کے دعا مانگی تھی۔ ایک اور بات کا کیا پتہ چلا؟ نماز کے بعد دعا مانگنا صحابہ کی عادت بھی تھی، سنت بھی ہے۔ نماز پڑھی، دعا مانگی، میرے کریم بھی وہاں تشریف فرما تھے، جب اس سے دعا مانگی نا، مجھے نہیں پتا کہ اس سے دعا کتنی اونچی آواز میں مانگی تھی یا اس نے زیر لب ہی دعا مانگی تھی، جس طرح ہم زیر لب ہی دعا مانگتے ہیں، ایسے ہے نا، کوئی آدمی بلند آواز سے کم دعا مانگتے ہیں، عام طور پر زیر لب ہی دعا مانگتے ہیں۔ امام صاحب اونچی آواز میں دعا مانگتے ہیں، عام بندہ جو تنہا نماز پڑھے وہ اونچی آواز میں دعا نہیں مانگتا، اسے ہو سکتا ہے زیر لب دعا مانگی ہو، میں نہیں جانتا کہ اس کی آواز میں تھوڑی سی اونچائی ہو۔ بہرحال جب اس سے دعا مانگی تو میرے کریم آقا نے اس کی جانب دیکھا، فرمایا جلتا ہی ہو المصلی، اے نمازی تو نے کتنی جلدی مچا دی ہے دعا مانگنے میں۔ یہ فرما کون رہا ہے؟ میرے نبی، وہ بھی قریب ہی تھے نا، مسجد نبی میں تھے نا۔ نبی کے قرب میں دعا قبول ہونی چاہیے کہ نہیں؟ جی ہونی چاہیے نا، پھر مسجد نبی میں ہونی چاہیے نا، پھر نماز کے بعد ہونی چاہیے نا، کتنے مواقع میسر تھے۔ مگر میرے قریب نے کیا فرمایا؟ جلتا ہی المصلی، اگر وہ زیر لب دعا مانگ رہا تھا تو میرے نبی اس کی دعا سے واقف ہو گئے، اگر وہ زیر لب دعا مانگ رہا تھا تو میرے نبی اس کی دعا سے واقف ہو گئے، اگر وہ اونچی آواز میں مانگ رہا تھا تب بھی سب ظاہر ہے کہ واقف ہو گئے، لیکن معلوم نہیں اس پہلے کیا پڑھا یا دل میں کیا پڑھا کیا نہیں پڑھا، میرے نبی کو واقفیت ہے۔ میرے کریم فرمائیں گے، اے تو نے کتنی جلدی مچا دی دعا مانگنے میں، وہ رک گیا۔ میرے کریم فرمائیں گے، سن، جب تو دعا مانگنا چاہے تو پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد کر، پہلے کیا کر؟ اللہ تعالیٰ کی، اس کے بعد مجھ پر درود و سلام بھیج، اس کے بعد دعا مانگ۔ سنن ابی داؤد کے اندر یہ حدیث بار کا موجود ہے، میں نے اپنی کتاب صلاۃ الرسول میں بھی اس حدیث بار کا کو لکھا ہے، بہت مرتبہ بیان بھی کرتا ہوں۔ دراصل میرا جی چاہتا ہے کہ آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں، میں بار بار اس حدیث کو کیوں بیان کرتا ہوں؟ بہت جگہ بیان کرتا ہوں، جہاں بھی موقع ملے بیان کرتا ہوں۔ دل میں تمنا ہے کہ اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول کر لے، اور نصاب دعا کیا ہے، دعا کی قبولیت کا نصاب کیا ہے؟ پہلے اللہ کی حمد اور پھر سبحان اللہ وستغفر اللہ، پہلے رب سے توبہ کر، وستغفر الامر رسول، پھر رسول اللہ کو اپنا سفارشی بنا، پہلے رب سے کہ حضور حاضری دے، رسول رحمت کو اپنا سفارشی بنا۔ میرے نبی نے یہی فرمایا، پہلے رب کی حمد کر، اس کے بعد مجھ پر درود و سلام بھیج، اس کے بعد مانگ جو مانگنا ہے۔ کیا پتہ چلا؟ کہ جب تک تو درود پاک پڑے گا نہیں دعا قبول نہیں۔ ان الصلاۃ والدعاء معلق بین السماء والارض حتی یصلی النبی، فاروق اعظم رضی اللہ فرماتے ہیں کہ تیری نماز، تیری دعا زمین و آسمان کی روایت پہ ہیں، کہ
ان الدعاء معلق بین السماء والارض، بے شک دعا زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے جب تک تو رسول رحمت پر درود و سلام نہیں بھیجتا۔ قبولی کچھ نہیں ہوتا، قبولیت کے لیے سٹیمپ کی ضرورت ہے نا، اور وہ کیا ہے؟ درود پاک، بارگاہ مصطفیٰ میں حاضری، حضور کے دربار انور کی حاضری۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میرا اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ توبہ کرتے مجھ سے اور آپ ان کی سفارش فرما دیتے تو لوجد اللہ تواب الرحیم، پھر اللہ تعالیٰ کو اس حال میں پاتے کہ توبہ کو قبول فرمانے والا مہربان پاتے، پھر اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول فرماتا، پھر ان کے کلمے کو قبول کیا جاتا۔ یہ حدیث بار کا جو پہلے سنا چکا ہوں فضالہ بن عبید کے حوالہ سے، اگلی بار کا سیدنا عبداللہ ابن مسعود سے ہے، وہ حاضر خدمت ہوئے۔ سیدنا صدیق اکبر بھی حاضر تھے، فاروق اعظم بھی حاضر تھے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے بھی نماز ادا کی، نماز ادا کرنے کے بعد انہوں نے بھی اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے، اللہ تعالیٰ کی حمد کی، حمد کرنے کے بعد میرے نبی پر ہدیے درود و سلام پیش کیا۔ اب بھی میں یہاں نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے زیر لب سب کچھ کیا تھا کہ بلند آواز سے کیا تھا، نہیں پتا۔ میں آپ کو ایک احساس دلاؤں، جب امام قرات کرتا ہے نماز مغرب عشاء اور فجر میں تو بلند آواز سے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت بھی کرتا ہے جی۔ اگر آپ اس کی قرات کو سن کر گھر جا کے کہیں کہ جی قرات کے ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کو نہیں پڑھنا ہے، پہلی رکعت میں سبحانک اللہم وبحمدک آخر تک نہیں پڑھنا ہے، تو آپ کے گھر والے سوال کریں کہ کیوں نہیں پڑھنا ہے؟ آپ کہیں کہ جی میں آئے کال میں دین کی ابتدا میں نماز پڑھ کے آیا ہوں، فجر کی، مغرب کی، عشاء کی، انہوں نے نہیں پڑھا، تو گھر والے کیا کہیں گے؟ زیر لب پڑھا تھا، بلند آواز سے نہیں پڑھا تھا۔ پتہ چلا میرے نبی بلند آواز کو بھی جانتے ہیں، زیر لب کو بھی جانتے ہیں۔ کہا جا سکتا تھا نا فضالہ بن عبید کی پہلی حدیث میں، اگر اس نے اونچی دعا مانگی تو ہو سکتا ہے پس آواز سے اس نے الحمد رب العالمین کہہ لیا ہو، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین کہہ لیا ہو، ہو سکتا ہے۔ اگلی حدیث میں جو عبداللہ ابن مسعود سے، اس میں یہ ہے کہ عبداللہ ابن مسعود حاضر ہوئے، نماز ادا کی، نماز ادا کرنے کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، ابھی انہوں نے اللہ تعالیٰ کی حمد کی تھی، میرے نبی پر درود و سلام بھیجا تھا، میرے قریب مسکرا دیے، ان کی جانب دیکھ کر فرمایا یا عبداللہ سلطوتا سلطوتا سلطوتا، تین مرتبہ فرمایا عبداللہ اب مانگ، جو مانگے گا تیرے رب تجھ کو عطا فرمائے گا، اب مانگ، جو مانگے گا تیرے رب تجھ کو دے گا، جو تو مانگے گا تیرے رب تجھ کو دے گا۔ پتہ چلا کہ رب سے مانگنا ہے تو دروازے مصطفیٰ پر آ، حضور کے دروازے پر آ، خواہ ویسے حاضر ہو جا یا درود و سلام پڑھ کے اپنے آپ کو ان کے دربار مقدس میں پیش کر دے، اس کے بعد مانگ، تو نے کیا مانگنا ہے۔ سبحان اللہ، رب کریم بھی یہی اس جگہ یہی فرماتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، وصفر لہم الرسول، اور رسول رحمت ان کی سفارش فرما دیں، پھر ہے نا لوجد اللہ تواب الرحیم، لیکن وہاں کھڑا مانگتا رہے، جالیوں سے ٹیک لگا کے کھڑا مانگتا رہے، قبول ہے قبول ہے، کیوں نہیں ہوگا؟ اسے رسول اللہ کو اپنا شفیع بنایا ہی نہیں ہے، تو اسے ہزاروں کلومیٹر کے فاصلے پر بیٹھ کر درود پاک پڑھ کے مانگ لے، تو نے نبی کو اپنا شفیع بنا لیا ہے۔ رب کائنات اگلی ورقہ میں فرماتا ہے فلا وربک، اس کے سوا نہیں محبوب مجھ کو تیرے رب کی قسم، لا یؤمنون، ان میں ایک بھی ایمان والا نہیں، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک یہ ہر معاملہ میں تجھے اپنا حکم تسلیم نہیں کر لیتے۔ پھر اگلی آیت پاک میں رب کریم نے محبوب مکرم کی حاکمیت کو کس قدر عرف و اعلیٰ بنا دیا، حق کیا تھا؟ میں اللہ سے توبہ کرتا ہوں، کہتا ہوں مولا تعالیٰ جل وعلا میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں، تو بے نیاز ہے۔ حق یہ تھا کہ رب فرماتا ہے میرا حکم آنے ہر معاملہ میں، اصل حکم کس کا ہے؟ اللہ کا حکم ہے۔ حاکم الحاکمین کون ہے؟ مالک یوم الدین کون ہے؟ اللہ۔ مگر رب کریم کیا ارشاد فرماتا ہے، اے محبوب مجھ کو تیرے رب کی قسم ان میں ایک بھی ایمان والا نہیں، کب تک؟ حتی
یحققہ فیما شجر بینہم، جب تک زندگی کے ہر معاملے میں یہ تجھے اپنا حکم نہیں مانتے، تیرا حکم تسلیم نہیں کرتے۔ حکم تو رب کا ہے، پھر یہاں رب کیا فرماتا ہے؟ وہ ایمان والے جو تیرا حکم تسلیم نہیں کرتا، پھر بتا تجھے کس کا حکم ماننا ہے؟ حقیقت میں وہ نبی کا حکم نہیں، وہ رب کا حکم ہے۔ وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، اس لیے کہ رب براہ راست تجھے خطاب نہیں فرماتا، نبی کے وسیلے سے خطاب فرماتا ہے، گویا جو بھی تجھے ملے گا نبی کے وسیلے سے ملے گا، جو بھی تجھے ملے گا نبی کے وسیلے سے ملے گا۔ نبی کے وسیلے کو درمیان سے نکال دے، سوائے کفر اور منافقت کے کچھ باقی رہتا ہی نہیں ہے۔ رب ذو الجلال اشار فرماتے ہیں، ثم لا یجد فی انفس محرجا مما قضیت، پھر وہ اپنے دل میں معمولی سا حرج بھی نہ پائے، تنگی نہ پائے، جو بھی آپ چاہیں فیصلہ کر دیں، یہ حق بھی میرے اللہ کا ہے، یہ حق بھی میرے اللہ کا ہے۔ ایک سادہ سی مثال دیتا ہوں، سمجھنا آسان ہو جائے گا۔ کافر کتا کھاتا ہے کہ نہیں؟ بتا دو۔ بلیاں، خنزیر؟ تم کبھی تمہارے دل میں الجھن پیدا ہوئی، یار ہمارے لیے بھی حلال ہوتا؟ ہوئی کبھی الجھن پیدا؟ کبھی تم نے کہا ہے کاش کتا حلال ہوتا تو میں تو کھایا کرتا روزانہ؟ کبھی آپ نے کہا؟ بلکہ کتنی نفرت ہے دل میں، یہ کیا ہے؟ آپ کے دل میں اللہ کے حکم کے مقابلہ میں حرج پیدا نہیں ہوتا، محبت پیدا ہوتی ہے۔ اللہ فرماتا محبوب تیرے حکم کے مقابلہ میں ان کے دل میں حرج پیدا نہ ہو، تیرے حکم کے مقابلے میں حرج پیدا، کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ جو تو حکم دے دل و جا سے یوں مانے، سبحان اللہ، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ جل والا میرے کریم آقا پہ اتنی رحمت نازل فرمائے جس طرح میرے اللہ کی شان ہے، میرے نبی کی شان ہے۔ ان کی خدمت میں صحابہ حاضر ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ جل والا ان پر بھی اپنی شایان شان، اپنی رحمتوں کو نزول فرمائے۔ ایک صحابی نے انگوٹھی پہنی ہوئی تھی، سونے کی انگوٹھی، میرے کریم آقا منع فرماتے تھے، لیکن آج آپ نے کمل فرمایا، اس کا ہاتھ پکڑ کر نہ انگلی سے انگوٹھی اتاری، اتار کے پھینک دی، نہ پہنا کرو انگوٹھی سونے کی۔ میرے کریم اس محفل سے تشریف لے گئے، صلی اللہ تعالیٰ حبیبہ دائمًا ابدا، انگوٹھی کس کی تھی؟ سونے کی۔ کس کی تھی؟ سونے کی۔ میرے کریم نے ان کی انگلی سے نکال کے پھینک دی، سرکار تشریف لے گئے، صلی اللہ تعالیٰ حبیبہ دائمًا ابدا۔ ان کے تشریف لے جانے کے بعد ساتھیوں نے کہا، یا انگوٹھی اٹھا لیں، اپنی بیوی کو دے دینا یا بیچ دینا۔ وہ صحابی فرمایا کہ اللہ کی قسم میں نہیں اٹھاؤں گا، میرے نبی نے پھینکی ہے، میں نہیں اٹھاؤں گا، میرے نبی نے پھینکی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کتنا پختہ ایمان تھا صحابہ کا، اس کا نام ہے ایمان، اس کا نام ہے ایمان۔ نبی فیصلہ فرما دیں بس، اب دل میں حرج نہیں ہوگا، خوشی کی انتہا ہوگی، شاید میں نہیں جانتا وہ کس قدر خوش ہوں گے، نبی نے میرا ہاتھ پکڑا، میرے ہاتھ سے انگوٹھی اتاری، نبی نے کتنا اظہار بے تکلفی فرمایا، کتنا پیار فرمایا۔ یہ نہیں کہا انگوٹھی اتار کے پھینک دی، نہیں، ہاتھ پکڑ کر انگوٹھی پھینکی۔ معلوم نہیں ہوئے اس خوشی پہ کتنے زیادہ شادہ ہوں گے، کتنے راضی ہوں گے، انگوٹھی کیا جان بھی قربان ہے، انگوٹھی کیا جان بھی قربان ہے، سبحان اللہ تعالیٰ بحمدہی۔ صبح صحابہ اسی طرح کہتے تھے، بعض ایسے جو مرتبہ شاد پہ فائز ہونے والے ہوتے، کہتے دربار مصطفیٰ میں لے جا حضور کے قدموں پہ سر رکھ کے جان دینا چاہتا ہوں، اپنا سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہوتے۔ اللہ یہی فرماتا ہے کہ جو آپ فیصلہ فرما دیں، کسی کے سینے میں تنگی پیدا نہ ہو، وہ یسلم تسلیما، وہ دل کی گہرائی سے آپ کے فیصلے کو قبول کر لیں۔ میں آیا بار کا پڑھ دیتا ہوں، شاید کچھ لفظ رہ نہ گیا ہو، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، آپ کے رب کی قسم انہیں کوئی بھی ایمان والا نہیں جب تک یہ آپ کو حکم نہیں مان لیتے اپنے ہر فیصلے میں، ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، پھر یہ نہ پائے معمولی سی تنگی بھی اپنے دل میں جو بھی آپ فیصلہ فرما دیں، ویسلموا تسلیما، اور دل کی گہرائی سے تسلیم کر لیں، تو پھر یہ ایمان والے ہیں۔ کیا بلا؟ پھر یہ ایمان والے ہیں۔ اور منافقین کیا کہتے تھے؟ کہ ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے۔ رب کریم فرماتے ہیں، کل اذن خیر لکم، ان کو فرما دو یہ کان ہونا بدبخت تو تمہارے حق پہ بہتر ہیں، یؤمنو
یہ ایمان لاتے ہیں، باللہ ویؤمن للمؤمنین، یہ اللہ اور ایمان والوں پر ایمان لاتے ہیں، یعنی ان کی بات کو سچا مانتے ہیں، تمہارے بارے میں جانتے ہیں، ورحمت للذین آمنوا منکم، جو تم میں ایمان والے ہیں وہ ہیں جو ان کے جو ان کی رحمت سے فائدہ اٹھاتے ہیں، یہ رحمت ہے ایمان والوں کے لیے. والذین، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہونے والے، والذین وہ لوگ، یؤذون رسول اللہ، جو اذیٰ دیتے ہیں اللہ کے رسول کو، کیا بلا، جو اذیٰ دیتے ہیں اللہ کے رسول کو، میرا اللہ ارشاد فرماتا ہے لہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے جو رسول اللہ کو اذیٰ دیتے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں، کہتا ہوں میں بارگاہ بے کسپنا میں حاضر تھا، میرے دائیں جانب دو آدمی بیٹھے تھے، پاکستانی تھے، اس کے ساتھ وہ ریک تھا، ریک کے پیچھے ایک پاکستانی متوہ بیٹھا ہوا تھا، وہ پاکستان کے بعد مدارس کے لوگ وہ مدینہ طیبہ کی یونیورسٹی میں پڑھنے کے لیے جاتے ہیں اور ان کی وہاں ڈیوٹی لگا دی جاتی ہے، عموماً قدمہ شریف ان کے پاکستانی بیٹھتے ہیں، تو ایسے پاکستانی کی ڈیوٹی لگا دی جاتی ہے کہ تم نے ان کو سمجھانا ہے. وہ بیچارے بندے سادہ تھے جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اس سے سوال کیا، متوہ کہتے ہیں وہاں مذہبی پولیس کو، متوہ کہتے ہیں تطوع والا، یہ نفع حاصل کرنے والا، یوں سمجھیے کہ جس طرح ایک وہ فری کام کرنے والا ہوتا ہے لیکن ان کو پیسے ملتے ہیں، کہہ دیتے متوہ ان کو، وہ رضاکار جس طرح سمجھیے، داڑھی والے کو متوہ کہہ دیتے ہیں، وہ جو بیٹھا تھا رہ کے جانب. تو ان دونوں نے بیچارے شاید پہلی مت پائے تھے، پوچھا یہ ہے روضہ، روضہ شریف یہ ہے، حضور کے روضہ انور کی جانب اشارہ کر کے کہا یہ ہے روضہ شریف. میں بھی بیٹھا تھا، میرے ساتھ وہ دونوں بیٹھے تھے، اس کے آگے ریک، ریک کے ساتھ وہ بیٹھا تھا. تو اس نے بکواس بکی، کہنے لگا کیا تم نے روضہ روضہ لگا رکھا ہے، روضہ پوری دنیا میں ایک ہے، وہ دوسری طرف ہے روضۃ الریاض الجنہ، یہاں کیا ہے، ہڈیاں ہیں، پتھر ہیں، مرا ہوا نبی ہے. اس کے یہ جملے تھے، اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ، میں تم کو اللہ کی عزت کی قسم دے کے کہتا ہوں، اس نے رسول اللہ کو اعزاز دیا کہ نہیں دیا؟ اللہ تو فرماتا ہے جس نے میرے نبی کو اعزاز دیا سورۃ الاحزاب میں، اس پر میری لعنت ہے، لعنہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اس پر میری لعنت ہے، آخرت میں بھی اس پر میری لعنت ہے. یہاں فرماتا ہے اس کے لیے دردناک عذاب ہے. تو وہ آپس میں کہنے لگے یار ہم تو ہر قبر کو، ہر بزرگوں کی قبروں کو روضہ کہہ دیتے ہیں، روضہ تو کہتا صرف ایک ہے. مدینہ طیبہ سے بات سنی نا، اور بڑی اتھینٹک ہوتی ہے نا، یہاں کے بتاتے کہ میں تو مدینہ سے سن کے آیا ہوں، وہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں وہاں سے سن کے آیا ہوں، وہاں ایسے ہوتا ہے تو یہاں کیوں نہیں ہوتا. جب وہ آپس میں یہ سرگوشی کرنے لگے نا، ایسے سے یار ہم تو ہر بزرگوں کے مزار کو روضہ کہ، روضہ تو یہ بھی نہیں ہے، وہ ایک ہی روضہ ہے پوری دنیا میں، وہ کہہ رہا ہے کہ اللہ نے جس کو روضہ فرمایا، نبی نے روضہ، تم ہر جگہ کو روضہ روضہ کہہ دیتے ہو. وہ کہہ رہے تھے نا، تو میں نے خیال کیا ان کا عقیدہ برباد ہو رہا ہے. میں نے پس آواز میں ان کو کہا سنو میں تم کو بتاتا ہوں. جی بتائیں. میں نے کہا میرے قریب فرماتے ہیں کہ ہر قبر کے لیے حفر من حفرت النار، یا وہ جہنم کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا ہے ہر قبر، اور روضوں میں ریاض الجنہ، یا پھر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے. میں نے ان کو سنا کہ کبھی آپ نے یہ تقریر سنی ہے مولوی صاحب کی، یا باتیں سنی ہیں کہ ایمان والے کی قبر کو جنت کے باغ میں ایک باغ بنا دیا جاتا ہے؟ جی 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 سنی ہے. میں نے کہا روضہ کہتے ہیں باغ کو، من ریاض الجنت، جنت کے باغوں میں سے ایک باغ. تو ہر ایمان والے کی قبر روضہ بنی کہ نہیں؟ جی بالکل بن گئی. پوچھے اس سے؟ میں نے کہا نہیں، اس سے نہ پوچھے، اپنے آپ کو سنبھال لو. میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہر ایمان والے کی قبر روضہ ہے. کیا بلا؟ ہر ایمان والے کی قبر روضہ. کا معنی کیا ہے؟ چھوٹا باغیچہ. جنت بڑے باغ کو کہتے ہیں، روضہ کا معنی وہ جنت کی کیاری بعض دفعہ ہو ترجمہ کیا جاتا ہے نا، ریاض الجنت، جنت کی کیاری. چھوٹا باغ اس کو کیا کہتے ہیں؟ ریاض، اس کی جمع ہے روضم من ریاض الجنہ، روضتم من ریاض الجنہ، جنت کے باغوں میں سے ایک باغ، یعنی بڑے باغ کا ایک حصہ. کیونکہ جگہ
میرے کریم نے فرمایا بھائی نا بیتی و ممبر ہی میرے گھر اور ممبر کے درمیان بظاہر جگہ تھوڑی ہے نا، میں جنت کے باغوں میں ایک باغ ہے، یعنی ہر ایمان والے کی قبر کیا ہے؟ روزہ، ہر بےمان کی قبر کیا ہے؟ جہنم کا گڑھا، ہر بےمان کی قبر کیا ہے؟ اچھا آپ اپنے لیے کیا پسند کرتے ہیں جی؟ روزہ کیا پسند کرتے ہیں؟ تو جو میرے نبی کے روزہ انور کو بھی روزہ نہ مانے اس کی اپنی قبر تو روزہ نہیں بن سکتی نا، پھر ایک ہی چیز بنے گی نا، میرے نبی میں یا پھر جنت کے باغوں میں باغ ہے، جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ، سم اللہ یعوذ باللہ تعالیٰ، میرا اللہ فرماتا ہے والذین یوزون رسول اللہ، وہ لوگ جو اعزاز دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے رسول کو، لہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. یاد رہے میں واضح کر دوں، آج کل ایسی باتوں پر وہاں پابندی لگا دی گئی ہے، اگر شکایت کر دی جائے نا کہ یہ بندہ ایسے کہتا ہے، پھر اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، معطل کر دیا جاتا ہے، اس کو وہاں بیٹھنے نہیں دیا جاتا. آج کل وہاں ایسی باتوں پر پابندی ہے، جس طرح میں پہلے بتا چکا نا کہ اس سے یہ جملے کہہ دیے کہ یہ تو یہاں کیا ہے، یہ ایسے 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 کر کے ہیں، نہیں آج کل اس پر پابندی ہے. بلکہ مجھے کسی شخص سے ایک بات بتائی تھی کہ ایک آدمی معاذ شریف کے سامنے کھڑا یہی جملے کہہ رہا تھا، جو جملے میں دوہرا چکا ہوں، میں دوبارہ دہرانا گستاخی خیال کرتا ہوں، یہی جملے کہہ رہا تھا. تو ایک پاکستانی وہاں کام کاج کرنے والا تھا، وہ اس سے الجھ پڑا، اس کے ساتھ اس نے دستوں کے رباں ہو گیا. تو پولیس والے شرطے آ گئے، انہوں نے دونوں کو پکڑ لیا، کیونکہ یہ پاکستانی وہیں رہتا تھا اور ان کی لینگویج سے، جو ان کی قومی زبان ہے عربی والی، اس سے واقف تھا. تو اس پولیس والے نے، شرطے نے پوچھا کیوں لڑائی کر، دونوں کو پکڑ لیا. تو اس نے اس کو کہا، یعنی پاکستانی نے، اس نے سرکار کے بارے میں یہ کچھ کہا ہے، سرکار کے بارے میں یہ کچھ کہا. یہ سن کر وہ پولیس والا آگ بگولا ہو گیا، اس نے اس شخص کو، یعنی جو یہ بکواس بکنے والا، گریبان سے پکڑ لیا، اسے کہا کہ تصریح دکھا. تصریح سے مراد ہے اجازت نامہ، کہ تجھے یہاں آواز کہنے کی اجازت ہے. اس کے پاس وہ تصریح تو نہیں تھی، ہر کسی کو وہاں بات کرنے کی اجازت نہیں. اسے نے اسے کہا، پاکستانی کہا، اب تو بے فکر ہو جا، اس سے میں نپٹوں گا. یہ پاکستانی بہت غصے میں، کہنے لگا میں کل چھری لے کے آؤں گا اس کو مارنے کے لیے. وہ کہنے لگا تجھے چھری مارنے کی ضرورت نہیں، اس سے میں نپٹ لیتا ہوں، تو مطمئن ہو جا، جو کچھ نے بکواس کی ہے اس کی اس کو سزا ملے گی. یعنی سارے ایک جیسے نہیں ہیں، سارے ایک جیسے نہیں. اس کو گرفتار کر کے لے گیا. اس سے مجھے بتایا اگلے دن وہ پاکستانی، اگلے دن اس پاکستانی کا اس شرطے کے ساتھ جب آمنا سامنا ہوا، تو اس نے مسکرا کے اسے شاباش دے کے کہا، فکر نہ کر، میں نے اس کا کام کر دیا ہے. یعنی وہ کیا ہوگا، میں نے اس کے خلاف مقدمہ کر دیا، یا اسے یہاں سے نکال دیا، کیا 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 نہیں کیا، واللہ تعالیٰ عالم. اسے کہا فکر نہ کر، میں نے اس کا کام کر دیا ہے جس سے حضور کی شان میں یہ گستاخی کی تھی. سارے ایک جیسے نہیں ہوا کرتے، اچھے بھی ہوتے ہیں، برے بھی ہوتے ہیں. یہ میں نے وضاحت اس لیے کی کہ کہیں سب کچھ غیبت کے زمرہ میں نہ آ جائیں. بہرحال میں عرض کر رہا تھا، رب کریم فرماتا ہے جو رسول اللہ کو عذاب دیتے ہیں ان کے لیے عذاب علیم ہے. آگے پروردگار عالم جل مجل کریم جو ارشاد فرماتا ہے، یحلفون باللہ لکم لیردوکم، انشاءاللہ تعالی اس کے تحت میں آئندہ عرض کروں گا، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کا وقت ہو گیا ہے. کل انشاءاللہ تعالی مزید اس سے آگے گفتگو ہوگی. میری ساری گفتگو کا جو حاصل کلام ہے وہ کیا بلا بنا؟ اللہ تعالی جل وعلا کے نبی کی مخالفت کفر ہے، حضور کی شان میں نازیبا کلمات کا کہنا کفر اور منافقت ہے. کفر اور منافقت میں نے کہا، کیونکہ منافق کا ظاہر ایمان والوں جیسا ہوتا ہے، باطن کافر والا ہوتا ہے، اور اس کا درجہ المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جو منافق ہیں وہ جہنم کے بدترین گھڑے میں ہوتے ہیں، گویا کافروں سے بھی زیادہ سزا ان کو ملتی ہے. العیاذ باللہ تعالیٰ، ثم العیاذ باللہ تعالیٰ. میں دعا کرتا ہوں کہ رب کائنات ہم سب کے دل، میرا بھی اور آپ کا بھی، ہم سب کے دل اے اللہ تعالیٰ تیرے دست قدرت میں ہے، تو جدھر چاہے گما دے. اے اللہ تعالیٰ تو ہماری حفاظت فرمانا، ہمیں زندہ رکھنا تو ایمان کے ساتھ، ہمیں آخری سانس ہے تو ایمان کے ساتھ،
قیامت کے دن اٹھیں تو ایمان والوں کے ساتھ ہمارا حشر ہو. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.